बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 7 फरवरी 2023 रोज़ मंगल 16 रजब मुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी बहुत सी अहम अपडेट्स होंगे। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब और सल्तनत ओमान का मुख्तलिफ शोबों में नए इम्कानात का जायज़ा। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने सल्तनत ओमान के वज़ीर ख़ारजा बदर बू अल सईदी से दफ्तर ख़ारजा मस्कत में मुलाकात की है। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक मुलाकात में सऊदी अरब और सल्तनत ओमान के मुनफरद बरादराना ताल्लुकात और उन्हें जदीद खतूत पर इस्तेमाल करने के तरीक़ों पर तबादला ख्याल किया गया। मुख्तलिफ शोबों में नए इम्कानात का जायज़ा लेने के अलावा बाहमी दिलचस्पी के इलाकाई और बैनुल क़ौमी हालात भी ज़ेर बहस आए। इस मौके पर सल्तनत ओमान में तैनात सऊदी सफ़ीर अब्दुल्ला अल अंज़ी और वज़ीर ख़ारजा के दफ्तर के डायरेक्टर जनरल अब्दुर्रहमान भी मौजूद थे। किन सूरतों में गैर मुल्की कारकुन अजीर के खिलाफ शिकायत दर्ज करा सकता है? सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने कहा, एक सूरत में अजीर को आजिर के खिलाफ यानी कि एम्प्लॉय को कफ़ील के खिलाफ शिकायत दर्ज कराने का हक़ हासिल होता है। आजिर वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने कहा कि अगर आजिर अजीर के खिलाफ कोई भी इम्तियाज़ी रवैया इख्तियार करे तो वो आजिर के खिलाफ शिकायत दर्ज करा सकता है। किसी भी आजिर या कफ़ील को इस बात की इजाज़त नहीं कि वो उसके खिलाफ इम्तियाज़ी सलूक करे। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत से ट्विटर के अकाउंट पर सवाल किया गया था कि वज़ारत की मुश्तरका एप्लीकेशन के ज़रिए कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी पर कफ़ील के खिलाफ रिपोर्ट कराई जा सकती है या नहीं। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत का कहना है कि तनख्वाहों की अदायगी में तख़ीर भी कानून की खिलाफ वर्जी है। इस पर भी आप अपनी कंपनी या अपने कफ़ील के खिलाफ कंप्लेन कर सकते हैं। साल 2023 के दौरान तेल की मार्केट में तवाज़ुन पैदा हो जाएगा, माहिर तवानाई। सऊदी थिंक टैंक किंग अब्दुल्ला पेट्रोलियम स्टडीज़ रिसर्च सेंटर का कहना है कि रवां साल के दौरान सप्लाई और तलब में तवाज़ुन के बाद तेल की मार्केट दुरुस्त सिमत में गामज़न है। अरब न्यूज़ को दिए गए खसूसी इंटरव्यू में थिंक टैंक से मुंसलिक माहिर तवानाई कॉलिन वार्ड ने कहा कि साल 2023 के दौरान तेल की सप्लाई रोज़ाना 27 लाख बैरल जबकि तलब रोज़ाना 18 लाख बैरल तक पहुँचने का इम्कान है। नकलो हमल के शोबे में 70 सर्विसेज के साथ सरमायाकारों की सहूलत के लिए लॉजिस्टिक प्लेटफॉर्म का आगाज़। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने लॉजिस्टिक खिदमात के लिए एक प्लेटफॉर्म लॉजिस्टिक जो है उसका आगाज़ किया है, जिसमें सरमायाकारों की लॉजिस्टिक खिदमात तक रसाई को आसान बनाने के लिए 70 से ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक खिदमात शामिल की गई हैं। इस सर्विस का मकसद एक ही विंडो के ज़रिए सरमायाकारों को 70 से ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक खिदमात तक रसाई देना है। इस प्लेटफॉर्म में जो ज़मीनी, समुद्री, हवाई और रेल ट्रांसपोर्ट के शोबों में लॉजिस्टिक की जो खिदमात हैं वो शामिल हैं। सामा ने सऊदी अरब में गैर मुल्की इंश्योरेंस कंपनी की पहली ब्रांच का लाइसेंस का ऐलान कर दिया। सऊदी अरब के मरकज़ी बैंक सामा ने अमरीकी कंपनी सिग्ना वर्ल्ड वाइड इंश्योरेंस को लाइसेंस देने का ऐलान कर दिया, जो कि हेल्थ इंश्योरेंस की सरगर्मियों पर जो है वो काम करने में महारत रखती है। ये सऊदी अरब में किसी भी गैर मुल्की इंश्योरेंस कंपनी की पहली ब्रांच है। मक्का रीजन में गोदाम पर तफ्तीशी कार्रवाई, गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और तजारत की तफ्तीशी टीमों ने मक्का रीजन की अल जमूम कमिश्नरी में मेकअप के सामान और ग़िज़ाई मसनूआत की रीपैकिंग करने वाले गोदाम पर छापा मारकर गैर कानूनी तारकीन को गिरफ्तार कर लिया। अजल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत तजारत ने बयान में कहा कि गैर कानूनी तारकीन जो हैं वो एक्सपायर मेकअप के सामान और खाने पीने की चीज़ों पर नई तारीखें दर्ज कर रहे थे। वज़ारत ने ज़ायदुल मियाद अशिया के 1,15,000 से ज़्यादा पैकेट जो हैं वो तलब करवा दिए। उसमें खाने पीने की अशिया, मेकअप का सामान और तिबी लवाजमात थे। वज़ारत तजारत ने पैकेट्स पर लगाए गए 98,000 स्टिकर्स और 51,000 से ज़्यादा पैकेट्स, मोहरें, सामान की पैकिंग में काम आने वाले आलात भी जब्त किए हैं। वज़ारत तजारत का कहना है कि मक्का मुकरमा रीजन की अल जमूम कमिश्नरी में गोदाम सील किया गया है। मक्का पुलिस और म्यूनसिपलिटी की ताउन से कार्रवाई की गई है। बयान में कहा गया है कि गैर कानूनी तारकीन को मुकर्रर सज़ाएँ दिलाने के लिए मुतल्लिका इदारों की तहवील में दिया गया है, जबकि गोदाम के मालिक को तलब कर लिया गया। जालसाजी में मुलव्विस तमाम लोगों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई सऊदी FDA के ताउन से मुकम्मल की जाएगी।
کینیا میں سعودی عرب کے سفارت خانے نے اعلان کیا ہے کہ ٹورسٹ کو کینیا میں داخل ہونے کے طریقہ کار کی شرائط کو اپڈیٹ کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ الیکٹرانک طور پر ویزا حاصل کرنا جو ہے وہ ضروری ہے، اس بات پر زور دیتے ہوئے کہ مسافروں کو کینیا کی وزارت صحت کا فارم پر کرنا ہوگا اور کینیا کے دارالحکومت نیروبی کے ہوائی اڈے پر پہنچنے پر صحت کے حکام کو بارکوڈ دکھانا ہوگا۔ سفارت خانے نے مسافروں سے کہا کہ وہ توکلہ اپلیکیشن سے ہیلتھ پاسپورٹ ڈاؤن لوڈ یا پرنٹ کریں اور نیروبی ایئرپورٹ پر پہنچنے پر مجاز حکام کو دکھائیں۔ سعودی عرب میں ڈیتھ سرٹیفکیٹ اب آن لائن جاری ہوگا۔ سعودی عرب میں تائب میونسپلٹی نے کہا کہ آئندہ تجہیز و تکفین اور تدفین کی کارروائی کو آسان بنانے کے لیے ڈیتھ سرٹیفکیٹ آن لائن جاری ہوگا۔ وزارت صحت کے ماتحت ہسپتالوں سے سرٹیفکیٹ پر انحصار نہیں کیا جائے گا۔ وکالت اخبار کے مطابق تائب میونسپلٹی کے ماتحت ادارے اکرام الموتی نے وزارت صحت کے ماہرین کے ساتھ اجلاس میں تدفین کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر نیا طریقہ کار اختیار کرنے اور انتظامات کا معاملہ بھی زیر بحث آیا۔ میونسپلٹی کا کہنا ہے کہ متوفی کے رشتہ داروں کو ہنگامی بنیاد پر ڈیتھ سرٹیفکیٹ جاری کرنے کا اہتمام کر رہے ہیں۔ آئندہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ آن لائن جاری ہوگا۔ سعودی عرب میں اب تک وزارت صحت کے ماتحت ہسپتال ڈیتھ سرٹیفکیٹ جاری کر رہے تھے۔ میونسپلٹی کا کہنا ہے کہ وہ متعدد قبرستانوں کے انتظامات کی نگرانی کر رہی ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر قبرستانوں کی انتظامیہ کو تدفین کے حوالے سے سہولت فراہم کرنے کی ہدایت دی جا رہی ہے۔ قبرستانوں کے احاطے کو اونچا کیا جا رہا ہے اور نئے قبرستان قائم کیے جا رہے ہیں جہاں قبر تیار کرنے، میت کو غسل دینے اور تجہیز اور تکفین کے تمام انتظامات ہوں گے۔ قبرستانوں کی صفائی اور قبروں کی نمبرنگ بھی کی جا رہی ہے۔ ترکی میں زلزلے سے متاثرہ علاقے میں کسی سعودی شہری کے حوالے سے کوئی رپورٹ نہیں ملی۔ ترکی میں سعودی عرب کے سفارت خانے نے کہا کہ پیر کو ترکیہ کے جنوب میں زلزلے سے متاثرہ علاقے میں کسی شہری کی موجودگی کے حوالے سے کوئی رپورٹ نہیں ملی۔ سرکاری خبرسہ ادارے ایس پی کے مطابق سعودی سفارت خانے کا کہنا ہے کہ ترکیہ کے حکام کے ساتھ رابطے میں ہیں اور یہ اطمینان حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ متاثرہ علاقوں میں کوئی سعودی شہری ہے یا نہیں۔ سفارت خانے نے زلزلہ زدہ علاقے میں ممکنہ طور پر موجود سعودی شہریوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ احتیاطی تدابیر کی پابندی کریں اور ایمرجنسی صورتحال کے لیے سفارت خانے کے مخصوص نمبر پر رابطہ کریں۔ سعودی عرب میں پیر کو سونے کے ریٹ بڑھ گئے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر 6 فروری 2023 کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں اضافہ دیکھا گیا۔ اجل ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب میں سب سے زیادہ 21 کیرٹ سونا استعمال ہوتا ہے۔ 1 گرام کی قیمت اضافے کے بعد 197.91 ریال ہوئی، جو کہ اس سے پہلے 196.64 ریال میں دستیاب تھا۔ گولڈ مارکیٹ میں 24 کیرٹ 1 گرام سونا 226.18 ریال، 22 کیرٹ 1 گرام سونا 207.33 ریال اور 18 کیرٹ 1 گرام سونا 169.64 ریال میں فروخت ہوتا رہا۔ گاڑیاں چوری کر کے پارٹس نکال کر فروخت کرنے والا گروہ گرفتار کر لیا گیا۔ ہائی ریجن پولیس نے گاڑیاں چوری کر کے اس کے پارٹس نکال کر فروخت کرنے والے شخص کو گرفتار کر لیا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق مذکورہ شخص نے اپنا ذاتی ورک شاپ قائم کر رکھا تھا، جہاں سے 11 چوری شدہ جو گاڑیاں ہیں وہ بھی ضبط ہوئی ہیں۔ ہائل پولیس نے کہا کہ گرفتار ہونے والا شخص سعودی شہری ہے، اس پر کئی گاڑیاں چوری کرنے کا الزام ہے۔ شہر میں کئی گاڑیوں کی جو چوریوں کی رپورٹ تھی وہ درج کرائی گئی تھی، جن کا ملک بھر میں کہیں سراغ نہیں ملا۔ اس پر تفتیشی کمیٹی قائم کی گئی جس نے واردات کی تفتیش کے بعد اندازہ لگایا کہ چور گاڑیوں کے پارٹ نکال کر استعمال شدہ مارکیٹ جو ہے اس میں فروخت کرتا ہوگا۔ اس بنا پر جو ہے وہ تفتیش کا دائرہ بڑھایا گیا اور جلد ہی معلوم ہو گیا کہ ایک شخص جو ہے متعدد پارٹس جو ہیں وہ فروخت کرنے کے لیے مارکیٹ آتا رہتا ہے۔ جب سراغ لگایا گیا تو پتہ چلا کہ مذکورہ شخص کا غیر قانونی ورک شاپ ہے جہاں وہ کئی گاڑیوں کے پارٹس کھولے جاتے ہیں۔ پولیس نے کہا متعلقہ ادارے کی اجازت سے جب ورک شاپ پر چھاپہ مارا گیا وہاں کئی چوری شدہ گاڑیاں جو ہیں وہ ضبط ہوئیں۔ ابشر کے ذریعے فیملی وزٹ ویزا میں توسیع کا طریقہ کار کیا ہے؟ وکالت اخبار کے مطابق ابشر انتظامیہ کی جانب سے بیان میں کہا گیا ہے کہ سعودی عرب میں موجود غیر ملکی اپنی فیملی کے وزٹ ویزے میں آسانی سے توسیع کرا سکتے ہیں۔ ابشر کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ پر بیان میں ویزے کی توسیع کے طریقہ کار کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ مقیم غیر ملکی سب سے پہلے ابشر پلیٹ فارم پر جائیں، اس کے بعد فیملی کے افراد کے خانے سے سروسز کو سلیکٹ کریں، پھر فیملی کے وزٹ ویزے میں توسیع والے آپشن پر جائیں۔ آن لائن گھر بیٹھے تمام کام مکمل ہو جائے گا۔ یاد رہے کہ سعودی عرب میں ورک ویزے پر مقیم غیر ملکی اپنی فیملیز کو سعودی عرب وزٹ ویزے پر بلانے کی سہولت دی گئی ہے۔ امیگریشن قانون کے مطابق وزٹ ویزے فیملی اور کمرشل بنیادوں پر جاری کیے جاتے ہیں۔ فیملی وزٹ ویزے کے لیے غیر ملکی کارکن اپنی اہلیہ، بچوں، والدہ اور ساس کے لیے بآسانی ویزا جاری کرانے کا اہل ہوتا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔